اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر مرزا نعیم الحسن اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شفا ہومیوپیتھی۔ سردی کی ہوائیں چلنے لگی ہیں، صبح و شام کھنکی بڑھ گئی ہے، اور جیسے ہی سردی آتی ہے وہی پرانی بیماریاں واپس آ جاتی ہیں۔ جی، نزلہ، زکام، کھانسی۔ اکثر لوگ گھبرا جاتے ہیں، دعائیں بدلتے رہتے ہیں، لیکن اصل مسئلہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ آج میں ویڈیو میں آپ کو سادہ الفاظ میں سمجھاؤں گا کہ سردی کے آغاز پر یہ مسائل کیوں ہوتے ہیں، اور ایک ایسا ہومیوپیتھک کمبینیشن بتاؤں گا جو ہر گھر میں ہونا چاہیے تاکہ بیماری بڑھنے سے پہلے ہی رک جائے۔ دیکھیں دوستو، جب موسم بدلتا ہے تو ہمارا جسم نئے موسم کے مطابق ڈھلنے میں تھوڑا وقت لیتا ہے۔ گرمی سے سردی کی طرف آتے ہوئے اگر ہم احتیاط نہ کریں تو ٹھنڈی ہوا، ٹھنڈا پانی یا بغیر سویٹر کے صبح کو باہر نکلنا، یہ سب چیزیں جسم کے دفاعی نظام کو متاثر کرتی ہیں۔ پھر شروع ہوتا ہے نزلہ، زکام، کھانسی، کبھی بخار اور کبھی وہ لمبی چلنے والی تھکن جس سے بندہ بیزار ہو جاتا ہے۔ لیکن ہم سمجھداری اپنائیں تو ایک مؤثر ہومیوپیتھک کمبینیشن لے لیں تو بات بڑھتی ہی نہیں، بیماری بڑھتی ہی نہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس زبردست ہومیوپیتھک کمبینیشن کی جو میں اکثر اپنے مریضوں کو سردی کے شروع میں دیتا ہوں۔ یہ کمبینیشن 3 دعاؤں پر مشتمل ہے۔ سب سے پہلی ہومیوپیتھک کی میڈیسن ایکونائٹ 30، دوسری ایلمسیپیا 30 اور تیسری برائیونیا 30 پوٹینسی میں۔ یہ تینوں دعائیں مل کر نزلہ، زکام اور کھانسی کو کنٹرول کرتی ہیں۔ آئیں اب ایک ایک کر کے سمجھ لیتے ہیں کہ ہر دعا کیسے کام کرتی ہے۔ سب سے پہلے ایکونائٹ 30 کے متعلق بتاتے ہیں۔ یہ دعا سردی لگنے کے فوراً بعد کمال کا اثر دکھاتی ہے۔ اگر آپ کو محسوس ہو کہ آج سردی لگ گئی ہے، گلے میں خراش ہو رہی ہے، ناک بند ہو گیا ہے، ہلکا بخار یا بدن میں اکڑن ہو گئی ہے، تو بس فوراً ایکونائٹ 30 پوٹینسی میں لے لیں۔ یہ جسم کے اندرونی نظام کو جگاتی ہے جس سے بیماری آگے نہیں بڑھتی۔ اب بات کرتے ہیں ہومیوپیتھک کی دوسری دعا ایلمسیپیا 30 پوٹینسی میں۔ یہ دعائیں اس نزلے میں بہت مفید ہیں جب ناک سے پانی کی طرح بہنے والا نزلہ ہو، آنکھوں میں جلن ہو اور چھینکیں رکنے کا نام نہ لیں۔ ایلمسیپیا 30 یہ الرجی میں بھی فائدہ دیتی ہے اور عام نزلہ زکام میں بہترین اثر رکھتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے ہومیوپیتھک کی تیسری میڈیسن کے بارے میں، جی برائیونیا 30۔ یہ دوائی کھانسی کے لیے بہت مشہور ہے۔ اگر کھانسی خشک ہو، سینہ درد کرے، بات کرنے سے کھانسی بڑھ جائے تو برائیونیا 30 پوٹینسی میں وہاں پر زبردست کام کرتی ہے۔ یہ کھانسی کو کم کرتی ہے، سینے کی جھکڑن کو ختم کرتی ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا کرتی ہے۔ دوستو، اب سوال یہ ہے کہ یہ تینوں دعائیں کس طرح استعمال کریں؟ بہت آسان ہے۔ تینوں دعائیں الگ الگ بوتل میں رکھیں، ہر دعا کے 4 قطرے آدھے کپ پانی میں ملا کے صبح، دوپہر، شام استعمال کریں۔ ان کے استعمال سے 2 سے 3 دن میں واضح بہتری آ جائے گی، بیماری کم ہو جائے گی۔ اگر کھانسی زیادہ ہے، سینے میں بلغم جمع ہو گئی ہے تو اینٹی امونیم ٹاٹ 30 پوٹینسی میں اس کمبینیشن میں شامل کر لیں۔ یہ بلغم کو نرم کر کے باہر نکالتی ہے۔ اگر بخار ہو یا جسم میں درد ہوتی ہو تو ایکونائٹ کے ساتھ بیلا ڈونا 30 پوٹینسی میں 1 دن کے لیے استعمال کریں۔ انشاءاللہ یہ آپ کے بخار، جسم درد کو بہت فائدہ دے گی، بخار کو کم کرتی ہے۔ اگر دعاؤں کے ساتھ چند احتیاطیں کر لیں تو اثر دگنا ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی کا استعمال کریں۔ رات کو سوتے وقت ناک میں زیتون کے تیل کا 1 قطرہ ڈالیں۔ دودھ میں ہلدی ڈال کر پئیں۔ ٹھنڈا پانی، دہی، آئس کریم سے پرہیز کریں۔ ناظرین، سردی کا موسم بڑا پیارا ہوتا ہے۔
چائے ہوتی ہے، مونگ پھلی، کمبل سب لطف دیتا ہے۔ بس ذرا سی احتیاط کریں، سردی بیماری نہیں برکت بن جاتی ہے۔ یہ کمبینیشن آپ کے پاس ہونا لازمی ہے۔ سردی کے شروع میں اگر بر وقت لے لیا جائے تو نزلہ، زکام، کھانسی سب روکے جا سکتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میڈیسن کا کمال ہے کہ یہ جسم کو خود صحت مند بناتی ہے، نہ کوئی معدہ خراب کرتی ہے اور نہ ہی کوئی سائیڈ افیکٹ پیدا ہوتا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آنے والے سردی کے موسم میں نزلہ، زکام، کھانسی کو روکنے کے لیے اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، پسند آئی ہو، آپ نے اس سے کوئی معلومات حاصل کی ہو تو برائے مہربانی میری اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل شفا ہومیوپیتھی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک ایسے ہی پہنچتی رہیں۔ ویڈیو تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ ملیں گے پھر نیکسٹ ویڈیو میں نئی بیماری کے ساتھ، نئی میڈیسن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔